آمین اسلام قبول کرا آمین پرچم اسلام کو بلند کیا تھا آمین جو جو نیک مراد لے کر آئے ہیں سبحان اللہ ہمارے دیا مستقل صاحب بڑا اچھا کام کرنے والا ان کی عمر میں برکت ہے آمین استقامت عطا فرمائے آمین اور یا اللہ سے آزاد تھا آمین اللہ پر خیر آخر خیر آمین ظاہر خیر باطن خیر آمین تین مرتبہ درود شریف سمنے اللہ مصلی علی خالی کسی کو نہ موڑ دور دراز سے چل کے آئے ہیں بڑی امیدیں لے کر آئے ہیں اے اللہ جس کے دل میں جو جو نیک مرادیں پوری فرما ہر کا بھلا عطا فرما ہر کی مشکلات فرما یا اللہ ہر کی نیک مراد پوری فرما بادشاہ صاحب کے روحانی فیض و برکات سب کے دکھ دور فرما لائک کیجیے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ایسے ہی نیو ویڈیو آنے کے لیے بیل آئکن کو پریس کیجیے